ناظرین پہاڑوں کی سلطنت بام جہاں جولہ پاکستان گلگت بلتستان سے پروگرام آواز گلگت بلتستان کے ساتھ میں ہوں محمد سالم. ناظرین گلگت بلتستان یقیناً جولہ پاکستان ہے اور گلگت بلتستان کے بغیر پاکستان کا مستقبل غیر محفوظ ہے. ناظرین پاکستان بھر میں دہشت گردی کی جو وارداتیں ہو رہی تھیں وہ الحمدللہ مختلف جو ہمارے لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں اور جو حکومتیں ہیں صوبائی ہیں وفاق کی حکومت ہے ان کی کاوشوں سے, پھر جو مختلف سول سوسائٹی کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی کوششوں سے الحمدللہ پاکستان بھر میں اس وقت راوید چین ہی چین لکھتا ہے اور یہی حال گلگت بلتستان میں بھی ہے اور اب بھی ہے. لیکن گلگت بلتستان کا داخلی دروازہ ان دنوں ڈسٹرب نظر آ رہا ہے. وہاں ایک بار پھر تعلیمی اداروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور یہ تعلیمی ادارے بالخصوص بچیوں کے حوالے سے ہیں اور اس میں عسکری اداروں کے تعلیمی ادارے بھی ہیں اور اس میں سول حکومت کے جو ہے تعلیمی ادارے بھی ہیں, سرکاری ادارے ہیں. تو یہ سرکاری ادارے گلگت بلتستان میں اور بالخصوص ضلع دیامر میں, جو کہ گلگت بلتستان کا داخلی دروازہ ہے, اور ضلع دیامر وہ ضلع ہے جہاں پاکستان کا معاشی مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے, پاکستان کو اندھیروں سے بچانے کے لیے جو سب سے بڑا میگا تاریخی جو ایک منصوبے پر کام ہو رہا ہے جس کو دیامر بادشاہ ڈیم کہا جاتا ہے, یہ ڈیم 16 کھرب سے زائد خطیر رقم سے اس ڈیم کو مکمل کیا جانا ہے. اور اب تک مختلف جو سٹیک ہولڈرز تھے جن کی زمینیں زیر آب آ رہی تھیں, تقریباً 60 ارب کی ادائیگی ضلع دیامر کے لوگوں کو, جو متاثرہ لوگ ہیں ان کے لیے ادائیگی ہوئی ہے. اور یہاں پر اربوں روپے کے مالیت کے جو مختلف کالونیاں ہیں وہ بننی ہیں, اور یہاں پر سی بی ایم کے ذریعے سے 6 ارب سے زائد جو منصوبے ہیں وہ روڈ, واٹر سپلائی اور اس حوالے سے جو حفاظتی بند ہیں ان کی تعمیر ہونی ہے. اور یہاں پر افات پروجیکٹ جس کو ہم ای ٹی آئی بھی کہتے ہیں, یہ 6 ارب سے زائد کا منصوبہ یہاں پر, اس منصوبے پر کام ہو رہا ہے اور سی پیک یہاں سے گزر رہا ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کا داخلی دروازہ ان دنوں نہ صرف گلگت بلتستان, نہ صرف پاکستان, بلکہ بیرون ملک میں بھی گلگت بلتستان کا داخلی دروازہ اور انتہائی اہمیت کا ضلع پاکستان بھر میں جتنے بھی اضلاع ہیں ان سب اضلاع میں اس وقت ضلع دیامر جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے. اس لیے نہیں کہ وہاں پر دہشت گردی کی واردات ہو گئی ہے, بلکہ اس لیے بھی کہ وہاں پر میگا منصوبے, اس ملک کا معاشی مستقبل وابستہ ہے. اگر یہ منصوبے خدا نخواستہ کسی قسم کی کوئی اس میں رکاوٹ آ جاتی ہے, لا اینڈ آرڈر کا کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے, تو پاکستان کا معاشی مستقبل جو ہے وہ محفوظ نہیں ہو سکتا ہے. پاکستان کو مستقبل میں اندھیروں سے کوئی نہیں بچایا جا سکتا ہے. آج ہم اسی ضلع کو ہم ڈسکس کریں گے. میرے ساتھ گلگت بلتستان کی ایک جانی مانی شخصیت محترم عنایت اللہ شمالی موجود ہیں. آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. آپ جب بھی کوئی سیاسی گلگت بلتستان میں بحران پیدا ہوتا ہے تو آپ کی صلاحیتوں سے ضرور استفادہ حاصل کیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ موجود ہیں محترم ضیاء اللہ تھکوی صاحب. آپ تھک قومی موومنٹ کے آپ صدر ہیں اور آپ کے ساتھ ضلع دیامر کی جانی مانی شخصیت, قلمکار اور دیامر گرینڈ امن جرگے کے ترجمان محترم مولانا محمد الدین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین آج کی اس نشست میں ہم سب سے پہلے محترم عنایت اللہ شمالی سے میں یہ گزارش کروں گا, سر آپ یہ بتائیے گا کہ یہ ضلع دیامر جو ہے, یوں تو گلگت ماضی میں گلگت بلتستان کے تقریباً اضلاع میں دہشت گردی کی وارداتیں ہو گئی ہیں, لیکن ان میں سے ضلع دیامر جو ہے وہ سرفرست رہا ہے. اس ضلع کی حدود میں مختلف قسم کی دہشت گردانہ کاروائیاں ہوئی ہیں جس سے پورا گلگت بلتستان اور پاکستان لرز اٹھا. تو آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو حالیہ ایک دہشت گردی کی ایک واردات ہوئی ہے اور ایک ہی رات کو 12 سے زائد سکولوں کو ٹارگٹ کیا گیا اور پھر ایک اور سکول کو بھی ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن عوام نے مزاحمت کر کے ہوائی فائرنگ کر کے ان شرپسندوں کو, دہشت گردوں کو, اس تعلیمی ادارے کو ٹارگٹ کرنے کا ان کو موقع نہیں دیا. تو یہ پورا نہ صرف ضلع دیامر بلکہ پورا گلگت بلتستان اور پورا پاکستان کا امیج اس وقت پوری دنیا میں متاثر ہو رہا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ سر یہ دہشت گردی کی جو وارداتیں, جو یہ جو حالیہ جو ایک
वारदात हुई है, तो इस वारदात को करने के लिए किस तरह लोगों को हायर किया गया, या क्या ये हम कह सकते हैं कि ये कोई अंदरूनी सोच थी या कोई बैरूनी सोच है, इसमें दुश्मन ने कोई हरकत की हो मुकामी लोगों को इन्वॉल्व करके, तो आप इस हवाले से क्या कहते हैं? मोहतरम ऐसा हलीम साहब, आपका और आपके इदारे का शुक्रिया, और हम गवाह हैं इस बात के कि इस गिलगित बल्तिस्तान रीजन के अंदर जो भी बर्निंग इश्यूज़ आते हैं सबसे पहले आपका इदारा और आप पहुंचते हैं, और यकीनन हम उम्मीद रखते हैं कि आंदे के लिए भी इसी तरह दुनिया के सामने हमारे इश्यूज़ और मसाइल लाते रहेंगे। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, यस हम मानते हैं कि दियामर इस दहशतगर्दी के लिपेट में दीगर ज़िलों से कुछ ज़्यादा ही आता रहा है, मुतासिर होता रहा है, लेकिन ऐसे वाकयात यक बयक रोनमा नहीं हुआ करते हैं। ये पस पर्दा एक लंबी तवील कहानी होती है, और फिर उसका नतीजा किसी मुनासिब वक्त पे आलमी जो क़ुव्वतें हैं जो हमारे मुल्क को नहीं चाहते हैं वो कराते रहते हैं। मेरे ख़्याल में आपने ये भी पूछा कि ये किस तरीके से मुनज़्ज़म, मैं उनका रुकन तो नहीं हूँ कि मैं उस पर रोशनी डाल सकूँ। हाँ, ये बात इस चीज़ दलील है कि एट ए टाइम एक ही वक्त में एक ही रात में दारेल तांगीर से लेकर चलास तक इकट्ठे ही कार्रवाई करना, ये किसी मुनज़्ज़म और बड़े फनकाराना एक कार्रवाई का पेश खीमा नज़र आता है हमें। तो पिछले रात दियावर फिर इससे मुतासिर हुआ, और पूरी कौम का दिल खून के आंसू रो रहा है, रंजीदा हैं, क्या उलमाए कराम, क्या पॉलिटिशियंस, क्या सिविल सोसाइटी के लोग, बड़े छोटे। आपने देखा कि कल से आज तक दियावर में सड़कों पे हैं लोग, रेजिस्ट कर रहे हैं और हुकूमतों से मुतालिबा करते हैं कि ऐसे अनासिर को बरवक्त ना रोका गया तो इसके आने वाले वक्तों में बहुत बड़े खतरात दरपेश हैं हमें, और हम इस चीज़ में बहुत बड़ा ख़तरा महसूस करते हैं। ये दियामर मैंने जैसे कि अर्ज़ किया कि दीगर ज़िलों से ज़्यादा मुतासिर रहा है, तो उसकी एक मेन वजह ये है कि जोग्राफिकली भी हम दरवाज़ा हैं जी बी का, जिस तरह आपने भी फरमाया के पी के से मुतसिल हम हैं, तो हर अच्छाई भी हर बुराई भी बाहर से इम्पोर्ट हो के या अंदर से आती है तो दियामर से हो के गुज़रती है। हम दरवाज़े पे हैं तो इसलिए ज़्यादा मुतासिर भी होते हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, व्यूवर्स को यकीन दिलाता हूँ कि ऐसी बुजदिलाना हरकतें जो हैं इसको हम पेवंद ज़मी कर देंगे, ये आज़म है हमारा इंशाल्लाह। आपको याद होगा कि बाबूसर इंसिडेंट जब हुआ लालूसर, तो हमारा ग्रैंड अमन जरगा था, उसमें इलाके के नामवर उलमाज थे, वहाँ के मौजज़ीन थे, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स थे, हमने ग्रैंड अमन जरगा करके हमने जिन जिन पे पर्चे हुए थे वॉलेंटियरली इलाके आर्मी को हवाला किया है, ये तारीख गवाह है। इस एक चीज़ से पूरे दियामर को दहशतगर्द करार नहीं दिया जा सकता। दियामर भी वतन से मोहब्बत करने वाले, जीवी से उल्फत रखने वाले ऐसी शख्सियात मौजूद हैं अल्लाह के फजल से, और ये एका दुका ये मैं आपको बता दूं क्लियरली, जहाँ तक मैं समझता हूँ ऐसे मुनज़्ज़म वाकयात जो हैं ख़ासकर फीमेल एजुकेशन को फोकस करके उनको मुतासिर करने की कोशिश करते हैं, तो इसके पस पर्दा बहुत बहुत एक लंबी तवील दास्तान है। आप उसकी नाइजीरिया की तारीख उठा के देखें, वहाँ क्या हो रहा है बोको हराम के ज़रिए, वही सलसले अलकायदा और कभी दाइश के नाम से बदलते बदलते मिडिल ईस्ट से होते हुए इराक ईरान से पार करके पाकिस्तान पहुँचे हैं। हमारी पाक आर्मी से गुजारिश है, मौजूदा गवर्नमेंट से गुजारिश है, जो केयर टेकर आने वाले वक्तों में नई हुकूमत आएगी, इस पहलू को नज़रअंदाज न करें, वरने आने वाले वक्त में ये जो है बहुत खुदा न खस्ता खाकम बदहन ये इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज ना हो। उबरने से पहले इनको कुचलना ज़रूरी है,
یہ تو ایک حادثہ ہوا, کوئی خون خرابہ تو نہیں ہوا, سکولوں کو انہوں نے بلاسٹ کیا ہے, کل کو اس سے بھی بڑھ کے ان کی جب حوصلے بلند ہوں گے. ہاں یہ ایک اچھی خبر ہے کہ موجودہ اس تخریبی کارروائی کے بعد فوری طور پہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے, چیف جسٹس آف پاکستان نے نوٹس لیا ہے اور یہاں کی صوبائی حکومت کو انفارم کیا, اور اس پہ صوبائی حکومت بھی ہمیں متحرک نظر آ رہی ہے. یہ ایک بڑی پیش رفت ہے, اور سننے میں یہ آیا ہے کہ 10-12 وہاں مشکوک افراد کو زیر حراست رکھا ہے, حراست میں لیا گیا ہے. ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو انٹروگیٹ کریں, انویسٹیگیٹ کریں, جو اصل حقائق ہیں اس تک پہنچیں. ہم ہر مقام پہ, ہر موڑ پہ پاک آرمی کے ساتھ, موجودہ گورنمنٹ کے ساتھ, دیامر کے عوام انشاءاللہ ایک سیسہ پلائی ہوئی دیوار بنیں گے. اور ایسے عناصر کو کل بھی ہم نے شکست دی ہے, آج بھی انشاءاللہ ہم عزم رکھتے ہیں کہ شکست فاس سے دو چار کر دیں گے. انہوں نے شمالی صاحب کی یہ بات بالکل بھی صحیح ہے کہ ملک دشمن عناصر جب تک محب وطن لوگ یہاں موجود ہیں, اور دیامر ضلع کی ہم جب بات کرتے ہیں تو دیامر ضلع پاکستان پر مر مٹنے کے لیے تیار ہے, بچہ بچہ, جوان مرد عورت, لیکن ایسے میں چند لوگ, مٹھی بھر عناصر, مٹھی بھر شر پسند اگر پورے دیامر کا چہرے کو بدنما بنانے کی کوشش کریں گے تو دیامر کے جو عمائدین ہیں, وہاں کا جو گرینڈ امن جرگہ ہے, وہاں کے جو سول سوسائٹی ہے, وہاں کی جو لا انفورسنگ ایجنسیاں ہیں, یقیناً مٹھی بھر ان عناصر کو اپنے مضمون مقاصد پورے ان کو کرنا نہیں دیں گے. تو میں شمالی صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ گرینڈ امن جرگے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یقیناً اس کا بہت بڑا اچھا رول رہا ہے ماضی میں, تو اب جو اس حادثے کے پیچھے جن جن لوگوں کا ہاتھ ہے, تو اس میں گرینڈ امن جرگا, لا انفورسنگ ایجنسیز اور حکومت کی کیسے مدد کر سکتا ہے؟ آپ کے جیسے علم میں ہے یہ بات کہ میں نے عرض بھی کر دیا کہ گرینڈ امن جرگہ تو ایک عرصے سے متحرک ہے اس ریجن کے اندر قیام امن کے لیے, سسٹینیبل پیس اور برادرہڈ, انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے. آپ کے علم میں یہ بات ہے, اور آج بھی مجھے آج ہی انفارم کیا گیا, بلکہ مولانا کے ذریعے مجھے بتایا گیا کہ گرینڈ امن جرگے نے فوری طور پہ ایک اجلاس بلا لیا ہے, میں بھی جاؤں گا انشاءاللہ شام کو, وہاں ہم مل بیٹھیں گے, ایک دوسرے سے تبادلہ خیال کریں گے. دارال تانگیر کے علماء ہیں جید, وہاں کے سیاسی عمائدین ہیں, پھر چلاس کے ہیں, گوہر آباد کے, پورے ضلع ڈسٹرکٹ لیول پہ, اس میں ہم سوچ کے اپنی بھی ایک پالیسی وضع کر لیں گے, اور حکمرانوں کی جہاں کہیں امن جرگے کی ضرورت ہو ہم بسر و چشم حاضر ہیں. لیکن مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانا گرینڈ امن جرگے کا کام نہیں ہے, یا لا انفورس ایجنسیز کا اور اداروں کا کام ہے, حکومتوں کا کام ہے. ہم تو ان کے ساتھ غیر مشروط طریقے پہ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں, جس قسم کا وہ تعاون مانگیں گے. ماضی گواہ ہے کہ اس میں جس طرح میں نے عرض بھی کر دیا کہ پہلے وہ نانگا پروت انسیڈنٹ اور لالو سر کے وقت ہمارے بعض لوگوں پہ جائز یا ناجائز پرچے کٹے تھے, وہ مفرور تھے, ہم نے والنٹیئرلی لا کے ان کو حوالہ کر دیا ہے. یہ تاریخ آج بھی ایسا ایک کردار ادا کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. باقی مجرموں کو سزا دینا, انویسٹیگیٹ کرنا, یہ تو ایجنسیز کا کام ہے, لا انفورس اداروں کا کام ہے اور حکومت کا کام ہے. تو ہم ہر قسم کے تعاون کے لیے ان کے ساتھ تیار ہیں. یقیناً ضلع دیامر کی جو سول سوسائٹی ہے, وہاں کے جو علماء ہیں, وہاں کے جو وکلاء ہیں, وہاں کے جو سیاسی لوگ ہیں, سماجی لوگ ہیں, یقیناً وہ ذمہ دارانہ اپنا کردار اس حوالے سے ضرور ادا کریں گے. ہمارے ساتھ ضیاء اللہ تھکوی صاحب بھی موجود ہیں, ان سے میں یہ پوچھوں گا کہ آپ یہ بتائیے کہ اس وقت ضلع دیامر میں مختلف حوالوں سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے, یہاں ہیلتھ کے حوالے سے مشکلات ہیں, ایجوکیشن کے حوالے سے مشکلات ہیں, جو دیامر باشا ڈیم کی جو ریسیٹلمنٹ کا جو ایشو ہے وہ چل رہا ہے, تو اس حوالے سے دیامر کے جو مسائل تھے وہ ابھی تک دبے نظر آ رہے ہیں, تو ایسے میں جب یہ سکولوں کا جو جلاؤ گراؤ کا جو ایشو سامنے آیا تو ساری توجہ جو ہے وہ اس طرف چلی گئی ہے, اور دیامر کے جو باقی ماندہ جو مسائل تھے وہ دب کر رہ گئے ہیں, تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں
کہ سن 2003 سے لے کے اب تک گزشتہ دنوں تک گزشتہ رات تک دیامر کے اندر گرلز اداروں کے اوپر کوئی چھوٹا سا بھی اٹیک نہیں ہوا تھا. یہ دورانیہ بالکل پرامن رہا ہے اور ہم وہاں لوکل ہونے کے ناطے ہم ہر چیز کو نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ 70% تک ریشو بچیوں کا تعلیم کی طرف آ چکا تھا دیامر کے شہری علاقوں میں, دارل کے سنٹرل علاقوں میں. آج یہ جو ایک منظم سازش کے ذریعے اس خواتین کی تعلیم کو ٹارگٹ کر کے دیامر کے اندر سے پڑھی لکھی نسل, پڑھی لکھی ماؤں کو ختم کرنے کی ایک سازش ہوئی ہے. یہ سازش کا سب سے زیادہ نقصان دیامر کے عوام کو ہے, اس کے بعد ریاستی اداروں کو ہے, ان کی بدنامی ہے. اس میں میں تین چیزیں تین پہلوؤں سے دیکھنے کی سوچ رکھتا ہوں. پہلی چیز کہ یہ وقوع کیوں کر ہوا, اب ہونا تھا ہو چکا. آگے دو چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پہلی چیز کہ اس وقوع کے اندر جو شرپسند جو بزدل لوگ شامل ہوئے ہیں ان کا تعین کرنا, دوسری بڑی چیز یہ ہے. تیسری چیز ان کے تعین کے بعد تو ان کو تو قانون کے مطابق سزائیں دی جائیں گی. البتہ ان فیوچر مزید اس قسم کے وقوعات کی روک تھام اس کے لیے سرکار نے, ریاستی ایجنسیز نے اور عوام نے, سول سوسائٹی نے, سب نے مل کے کردار ادا کرنا ہوگا. اگرچہ نظر انداز کیا جائے تو مستقبل بہت خطرناک اور بہت بری ہو سکتی ہے. دوسری سوال کہ دیامر بادشاہ ڈیم کے ریسیٹلمنٹ کے معاملات ہیں, لینڈ ایکوزیشن کے معاملات ہیں, سی پیک کے معاملات ہیں, تو ان چیزوں کا اس تعلیمی اداروں کے ساتھ کوئی میرے خیال میں نتھی نہیں کر سکتا ہوں. اگر ڈیم کے یا سی پیک کے ایشوز ہوتے تو شرپسندوں کا ٹارگیٹ ڈیم کا کوئی ایریا ہوتا, سی پیک کا کوئی حصہ ہوتا. تو اس میں نہ تو ڈیم کا کوئی ایریا کے اوپر کوئی اٹیک کی گئی ہے, نہ تو سی پیک کے کسی چیز کے اوپر اٹیک کی گئی ہے, صرف اور صرف سکولوں کو, اور وہ بھی فوکس گرل سکولوں کو کیا گیا ہے. تو یہ ہمارے دیامر کے پڑھی لکھی مائیں پیدا کرنے نہیں دی جا رہی ہے, اور ہماری آنے والی نسلوں کو اس اولڈ مائنڈ سیٹ کے اندر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ہم اداروں سے گزارش کرتے ہیں, ہم سول سوسائٹی سے گزارش کرتے ہیں, ہم مختلف این جی اوز سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس چیز کے اندر نوٹس لیں, بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. جو بھی نقصانات وہاں پہ ہوئے ہیں, بارود سے اڑایا گیا ہے یا جلاؤ گراؤ کیا گیا ہے, اس کو فل فور دیامر کے عوام کو تنہا نہ چھوڑیں, دیامر کے پڑھے لکھے لوگوں جو پڑھنے لکھنے کی طرف جو رجحان رکھنے والے بچیوں کو تنہا نہ چھوڑیں, وہ فوراً سامنے آ جائیں اور اپنا فائنانشیل کردار ادا کریں, اپنا ٹیکنیکل کردار ادا کریں, اور دوبارہ سے جو سکولوں کے اوپر نقصانات ہوئے ہیں اس کے ازالے کے لیے مدد کر لیں. ہمیں خوشی ہے کہ آرمی نے, پاک فوج نے اس کے اوپر نوٹس لیا ہوا ہے, سیریسلی چیف جسٹس صاحب نے نوٹس لیا ہوا ہے, وزیر اعظم پاکستان نے نوٹس لیا ہوا ہے, تمام سیاسی تنظیمیں ہیں جو وفاقی سطح پہ ہیں ان کے سربراہان نے, ان کے کارکنان نے نوٹس لیا ہوا ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی کسی حد تک اس ایشو کو اٹھایا ہوا ہے. تو ہم ان سب کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور امید رکھتے ہیں کہ صرف نوٹس نہ لیں بلکہ عملی اقدامات کر لیں اور دیامر کے عوام کو 1400 صدی پیچھے نہ چھوڑا جائے بلکہ اس کی
ترقی کے لیے وہاں پہ تعلیمی ترقی کے لیے اقدامات کیے جائیں تو میرا یہ موقف ہے. یقیناً جب ہم دیامر کی بات کرتے ہیں تو پورا گلگت بلتستان میں پسماندہ ترین ضلع ضلع دیامر ہی ہے, اور بلکہ اگر دیکھا جائے تو پورے پاکستان میں پسماندہ ترین ضلع بھی اگر ضلع دیامر ہی ہوگا, اور پوری دنیا میں اگر ہم مختلف صوبوں کے اندر جب ضلعوں کی بات کریں گے, تحصیلوں کی بات کریں گے, تو اتنا پسماندہ اور قابل رحم ضلع جو ہے ہمیں کوئی دوسرا نظر نہیں آتا ہے. یقیناً ضلع دیامر کے اندر تعلیم کی صورتحال, ہیلتھ کے حوالے سے صورتحال جب ہم دیکھتے ہیں, جب ہم روزگار کے حوالے سے بات کرتے ہیں, جب ہم انفراسٹرکچر کے حوالے سے بات کرتے ہیں, تو یہ بتانا بھی باعث شرم سمجھتے ہیں ضلع دیامر کے لوگ کہ ہم اس قدر پسماندہ ہیں. اور یقیناً میڈیا نے بھی ضلع دیامر کو اتنا زیادہ ماضی میں فوکس نہیں کیا ہے, اور نہ تو ماضی میں حکومتوں نے ضلع دیامر کو فوکس کرنے کی کوشش کی ہے, وہاں کے مسائل کو ایڈریس کرنے کی ضرورت محسوس کی ہے, نہ وفاقی حکومت نے اس ضلع کی جو پسماندگی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کی ہے. ہاں یہ ضرور ہوا ہے کہ سب نے کہا ضلع دیامر پسماندہ ہے, تو اس میں چاہے کوئی ضلع ہو یا صوبہ ہو یا ملک ہو یا کوئی بھی حکومت ہو, انہوں نے اس بات کو ضرور دہرایا ہے کہ ضلع دیامر جو ہے وہ بہت زیادہ پسماندہ ہے, لیکن اس پسماندگی کو دور کرنے کے لیے, وہاں اندر جو جہالت ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, علم کی شمع کو جلانے کے لیے جو کوشش ہونی چاہیے تھی, نہ تو این جی اوز نے کیا, نہ حکومتوں نے کیا, نہ وہاں کی سول سوسائٹی سے وہ کام ہو سکا. اور یقیناً سول سوسائٹی کسی حد تک چیختی چلاتی ہر دور میں ضرور رہی ہے, لیکن حکومتوں کی طرف سے جو ذمہ دار اداروں کی طرف سے انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے وہ یقیناً اس کو اگر مختصر الفاظوں میں بیان کیا جائے تو لک بزی ڈو نتھنگ. تو ہمیں امید ہے کہ اب جب ضلع دیامر میں تعلیمی ادارے جلائے گئے, اور بالخصوص بچیوں کے جو تعلیمی ادارے تھے ان کو بہت زیادہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو ایسے میں ملکی اور بین الاقوامی تمام متعلقہ ادارے ضلع دیامر کی طرف ضرور رخ کریں گے, اور سوائے زبانی افسوس اور جمع خرچ کرنے کی بجائے اپنا جو کردار ہے وہ حقیقی معنوں میں ادا کریں گے, اور ضلع دیامر کے اندر ایسے تعلیمی ادارے, ایسے ہیلتھ کے ادارے, اور ایسا انفراسٹرکچر وہاں لوگوں کو دیکھتا ہوا نظر آئے کہ جس سے حقیقی معنوں میں یہ امید رکھی جا سکے کہ مستقبل قریب میں ضلع دیامر میں پائی جانے والی جو احساس محرومی ہے یا جو جہالت ہے اس کو حقیقی معنوں میں ختم کرنے میں مدد ملے گی. ہمارے ساتھ ضلع دیامر میں گرینڈ امن جرگے کے ترجمان مولانا محمد الدین صاحب, آپ سینئر صحافی بھی ہیں, کالم نگار بھی ہیں, اور علاقے کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے اچھی سوچ بھی رکھتے ہیں. ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس وقت جو ضلع دیامر کے جو لوگ ہیں وہ, ہم ان کے منفی چیزوں کو تو بہت زیادہ ہم ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں, لیکن وہاں کے لوگ کس طرح کے مشکل حالات سے دوچار ہیں, اور ان مشکلات کو دور کرنے کے لیے ماضی کی حکومتوں کا کیا رویہ رہا ہے, اور موجودہ حکومت کس ڈگر پہ چل رہی ہے, اور اس میں جو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حادثے کے بعد جو ملکی اور بین الاقوامی جو ادارے ہیں وہ ضلع دیامر کی تعمیر و ترقی کو آگے بڑھانے میں کس طرح کا رول پلے کر سکتے ہیں, اور آپ اس حوالے سے کتنے پر امید ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کے ٹو ٹی وی اور اس کی پوری ٹیم جو گلگت بلتستان کے اندر کام کر رہے ہیں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ وہ ہر مشکل حالات میں عوامی مسائل کو اجاگر کرتے ہیں, حکومت وقت کا ہاتھ بٹاتے رہتے ہیں. اس وقت جو گلگت بلتستان کا مضافاتی ضلع دیامر جن حالات سے گزر رہا ہے اور جن خطرات سے ضلع دیامر دوچار ہے, ایسے حالات میں ضلع دیامر کے جو باسی ہیں, جو رہائشی ہیں, جس میں مذہبی طبقے ہیں, سیاسی ہیں, سماجی ہیں, ان کا جو رول ہے حکومت وقت کے ساتھ مل کے جو تعاون جو کر رہے ہیں یقیناً قابل فخر, قابل رشک اور قابل تقلید ہے. چونکہ گزشتہ دنوں ضلع دیامر کے اندر تعلیمی ادارے گنے چنے تقریباً 11-12 جو تعلیمی ادارے ہیں, جن میں اے پی ایس بھی شامل ہے, دارال اور تانگیر کے اندر جو آرمی پبلک سکول جس کو کہا جاتا ہے, اس کے اوپر شرپسندوں نے بیک وقت رات کے پچھلے پہر حملہ کیا اور ان کو جلاؤ گراؤ کے بعد ان کی توڑ پھوڑ کی. اس کے بعد ضلع دیامر کے اندر رہنے والے جو باسی ہیں ان کی طرف سے سخت رد عمل سامنے آیا,
اور جو شرپسند عناصر ہیں ان کی مخالفت میں اور پاک آرمی کے حق میں نہ صرف نعرے بلند کیے بلکہ ان کے ساتھ ہر اول دستے کا کردار ادا کرنے کے لیے یقین دہانی بھی کروائے. لیکن میں آپ کے اس چینل کی وساطت سے میں یہ ضرور کہوں گا یہ کوئی ضلع جمر کے اندر نیا واقعہ نہیں ہے. اس طرح کے واقعات ملک پاکستان کے دیگر صوبوں میں بھی اس سے بھی بڑے بڑے واقعات رونما ہوتے رہے ہیں اور گلگت بلتستان میں بھی اس سے پہلے اس طرح کے بہت سارے واقعات جو ہمارے سامنے ہیں ان کی گنتی کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن جب گلگت بلتستان کے اندر کچھ اس طرح کے واقعات رونما ہوتے تھے تو پھر اس کے رد عمل میں دیامر کا ماحول بھی متاثر یقیناً ہوتا تھا کیونکہ وہاں پر ایک ہی مکتبہ فکر کے لوگ ہیں. وہاں پر شمالی صاحب تھوڑی دیر پہلے یہی فرما رہے تھے کہ وہاں پر صرف مذہبی کارڈ کے علاوہ کوئی اور کارڈ نہیں چلتا ہے جبکہ دیگر جو علاقے ہیں دیگر جو صوبے ہیں وہاں پر ہر قسم کے کارڈ چلتے ہیں. تو وہاں پر ایک ہی کارڈ ہے, وہ کارڈ میں جب ناکام ہوتے ہیں تو پھر لوگ جو ہے نا دہشت گردی کی طرف ان کا رخ کر دیتے ہیں اور یہی کارڈ بہت آسانی سے استعمال کرتے ہیں. اس کے بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں. اس کی پہلی وجہ میں یہی سمجھتا ہوں کہ وہاں پر جو تعلیمی اداروں کا جال نہ بچھانا, تعلیم کو عام نہ کرنا, یہی سب سے بڑی وجہ میں سمجھتا ہوں کہ یہی سب سے بڑی وجہ ہے. اور اس میں جہاں ضلع دیامر کے عوام ملوث ہیں اسی طرح ضلع انتظامیہ بھی برابر کی شریک ہے کیونکہ وہاں پر وہاں کے لوگوں کو وہاں کے نوجوان نسل کو تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے کوئی ایسا پلیٹ فارم, کوئی ایسا تعلیمی ماہری جو تعلیم فراہم کرے ایسا ادارہ وہاں پر نہیں ہے یقیناً, جس کی وجہ سے لوگ بے روزگار ہوتے ہیں. میں اکثر بڑے بڑے فورم میں کہتا رہا ہوں اور کہتا آ رہا ہوں اور یہ بات میں نے ہمارے ٹین کور جو اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف ہیں جنرل باجوہ صاحب, وہ بھی جب دیامر گرینڈ جرگا تھے, ہمارے شمالی صاحب بھی وہاں پر موجود تھے, جب ریسٹ ہاؤس کے اندر وہ آئے امن کے حوالے سے ضلع دیامر کے لوگ کس طرح کا کردار ادا کریں گے اس حوالے سے ایک مشاورت تھی. وہاں بھی میں نے کھل کے آخری لمحات میں میں نے یہ بات کی کہ ضلع دیامر کے اندر امن کے لیے سب سے پرائرٹی پہ جو ترجیحی بنیاد پر ہے وہ ضلع دیامر کے نوجوان نسل کو تعلیم عام کرنا ہے. تعلیم کے لیے وہاں دیامر کے اندر یقیناً آپ بھی واقف ہیں, میں بھی واقف ہوں کہ دیامر میں بعض ایسے جگہ ہیں, بعض ایسے نالے ہیں جہاں پر تعلیمی ادارے نہیں ہیں اور وہ پہاڑی علاقوں میں لوگ بستے ہیں وہاں پر. تو وہاں 3 سے 4 سال کا جو ٹائم ہوتا ہے, جو بچے سکول جانے کا وقت ہوتا ہے تعلیم حاصل کرنے, کیونکہ وہ اس وقت خالی ذہن ہوتے ہیں, ان کا ذہن خالی ہوتا ہے اس وقت, جس جو بھی ان کے ذہن میں ڈالو وہی بات بیٹھ جاتی ہے. تو اس وقت اگر اچھائی اور برائی میں تمیز کرنے کے لیے کوئی تعلیمی معیاری تعلیمی ادارہ ہو تو اس طریقے سے ان کا ذہن بنتا ہے, پھر اچھائی اور برائی میں تمیز کر سکتا ہے. لیکن وہاں پر ایسے علاقے ہیں جہاں پر پہاڑی کے اوپر آبادی ہے, ہزاروں پر مشتمل نفوس آباد ہیں اور وہاں پر کوئی بھی ایسا تعلیمی ادارے نہیں ہے جہاں پر جا کے بچے تعلیم حاصل کر سکیں. اور کچھ ادارے ایسے ہیں, تعلیمی ادارے تو ہیں لیکن وہ روڈ کے آس پاس ہیں, وہاں پھر پہاڑی سے اتر چڑھو بچے نہیں کر سکتے ہیں چونکہ بچے 3 سے 4 سال کا ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ان کے ابتدائی جو مراحل تعلیم سے وابستگی کا ہوتا ہے اس سے محروم ہوتے ہیں. پھر جوں جوں وقت گزرتا ہے توں وہ بچے بڑے ہوتے ہیں, پھر بے روزگار ہوتے ہیں, پھر حکومت وقت کے پاس جاتے ہیں کہ ہمیں آپ نوکری دے دیں, ملازمت دے دیں, لیکن حکومت وقت ان کو یہ کہہ کر مسترد کرتی ہے کہ آپ کے پاس تعلیم نہیں ہے, جبکہ تعلیمی ادارے نہیں ہیں, اس کی وجہ سے وہ محروم ہیں. تو اسی وجہ سے بے روزگاری سے تنگ آ کے دانستہ یا غیر دانستہ لوگ غلط راستہ اختیار کرتے ہیں نوجوان نسل, یا پھر غلط راستے لوگوں کے ہاتھیں چڑھ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے نہ صرف ضلع دیامر بلکہ پورے گلگت بلتستان کو بدامنی کی لپیٹ میں لے لیتے ہیں. جو حالیہ واقعہ ہمارے سامنے ہے یقیناً اس میں بہت ساری قوتیں انوالو ہو سکتی ہیں. جو ملک دشمن عناصر ہیں اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ضلع دیامر کے اندر جو ملک کا میگا منصوبہ دیامر بادشاہ ڈیم بننے جا رہا ہے, جو ملک پاکستان کو مستفید کرے گا, اور یہ منصوبہ پورے دشمن جو ممالک ہے ان کے آنکھ کا کانٹا بن کے کھٹکتا ہے,
وہ اس منصوبے کو ناکام کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے ہیلے بہانے کر کے اس کو ناکام بنانے کے لیے لوگوں کی توجہ وہاں سے ہٹانے کے لیے اور وہاں کے جو رہائشی ہیں اور وہاں کی جو انتظامیہ ہے ان کو کسی ایسے مسئلے میں الجھا کر توجہ ہٹا کے اپنے مضمون مقاصد کی تکمیل چاہتے ہیں اور ان کے جو آنکھوں کا کانٹا بنا ہوا یہ منصوبہ اور اس منصوبے کو ناکام کرنے کے لیے بھی دشمن ممالک یقیناً جو ہے وہ یہاں کے لوگوں کو یا اپنے کارندوں کو یا اپنے پھیلائے ہوئے مقامی لوگ جو دانستہ یا غیر دانستہ استعمال ہو رہے ہیں اور ان کو استعمال کر رہے ہوں گے یقیناً ہم میں سے ہی ہوں گے, یہ کوئی باہر سے آسمان سے آ کے ٹپک کا نہیں ہوگا یا کوئی فرشتے تو نہیں ہے کہ وہاں پر نہیں ہے, لیکن اس کے لیے یہ کوئی بڑا میرے خیال میں اس کو کوئی بڑا وہ نہیں سمجھتا ہوں, اس وجہ سے اس سے بھی بڑے بڑے جو حالات پیش دیگر صوبوں میں جو ہے نا آتے رہیں, لیکن یہ ضلع دیامر کے لیے بلکہ پورے گلگت بلتستان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے. جب آج یہ خالی بلڈنگوں کے اوپر جو ہے نا جلاؤ گیراؤ کا سلسلہ شروع کیا ہے تو اس سے پہلے ای ٹی آئی جو آپ نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا افات جو بہت بڑا پروجیکٹ ہے معاشی پروجیکٹ ہے, اگر میں سمجھ یہ آپ کے سامنے یہ کہوں کہ 6 ارب سے زیادہ کی خطیر رقم ای ٹی آئی جو افات نامی ادارہ ہے اس کے پاس ہے, اس سے پہلے بھی جی بی آر ایس پی اور ڈی پی اے پی کے نام سے وہاں مختلف ناموں سے مختلف فنڈز وہاں دیامر میں آتے رہے ہیں لیکن ان کا کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن اگر یہ ای ٹی آئی اگر دیامر سے مخلص ہو تعمیر و ترقی سے مخلص ہو تو صرف اور صرف واپڈا کو چھوڑیں وہ تو بہت بڑا اجلاح ہے, لیکن یہ ای ٹی آئی بھی اگر کام کرنا چاہے دیامر میں تو دیامر کو ماڈل سٹی بنا سکتا ہے اسی 6 ارب روپے سے, لیکن بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے آپ کی ٹی وی چینل کی وضاحت سے کہ اتنے بڑے بڑے منصوبے ہمارے دیامر کے اندر ہیں لیکن اب تک کوئی تعلیم صحت اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کارکردگی صفر دیکھنے کو آ رہی ہے. واڈا اتنا بڑا ادارہ ہے, ان کے پاس سی بی ایم کے نام سے اربوں روپے کی رقم ان کے پاس موجود ہے, تعلیم اور صحت اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان کے پاس ایک بہت بڑی رقم موجود ہے, لیکن آج تک پورے ملک پاکستان کو کوئی ایسا ماڈل کوئی روڈ ہو یا اسکول ہو یا ہاسپٹل ہو یا کوئی بھی تعمیر و ترقی کے حوالے سے کوئی ایسا منصوبہ دکھا نہیں سکے کہ فخریہ انداز پر وہ پورے بین الاقوامی سطح پر اور ملکی سطح پر وہ دکھا سکیں کہ ہم نے یہ بنایا ہے. اور انہوں نے جو ہے نا ابتدائی مراحل میں تھر میں ایک کالونی تھی بہت بڑی کالونی, وہاں پر تقریباً 12 ارب سے زائد کی رقم خرچ کر چکے ہیں اور وہاں اب سننے میں آ رہا ہے کہ اس کو کینسل کیا, اس کی وجہ یہ بنی کہ انجینئر کی غلط ڈیزائن وہاں پر جو سیلاب آ رہے تھے اس جگہ میں انہوں نے بنایا تھا, تو کیا اس وقت بناتے ہوئے انجینئر اس چیز کا خیال نہیں رکھا کہ سیلاب آنے کی وجہ سے اتنے اربوں روپے کا قومی خزانے کو ٹیکا لگ سکتا ہے. میرے خیال میں یہ سب دیامر سے مخلص نہیں ہے, جو بھی ادارہ وہاں پر آتا ہے کھا پی کر اور ہضم کر کے رفو چکر 2 اور 2 11 کا فارمولہ اپلائی کرنے کو سعادت سمجھتا ہے, اور اس کے اندر ابھی جو حالات رونما ہوئے ہیں یقیناً اس سے پہلے ای ٹی آئی کے اوپر بھی اس طرح دھماکہ ہوا, اس سے پہلے بھی تکیا سکول ہے گرل سکول جو دوسری بار یہ بم دھماکے کی لپیٹ میں آ چکا ہے, اس سے پہلے بھی اس طرح کے وقتاً فوقتاً اس طرح کے چھوٹے موٹے حالات پیش آتے رہے, لیکن اس طرف سیکورٹی ادارے اور سلامتی اداروں کے وہاں پر جو ذمہ دار ہیں اور این ایس اسپیشل ہے اور نیشنل وہ ڈسٹرکٹ اسپیشل کے نام سے بہت سارے پولیس اہلکار وہاں پر تعینات ہیں, ان کا کام یہ ہے کہ اس طرح کے لوگوں کے اوپر نظر رکھیں. اتنا بڑا جو حادثہ رونما ہوا ہے یقیناً یہ 12 سکول ہیں تو کم از کم جو ہے نا 12 بندے تو اس میں انوالو ہو سکتے ہیں, اگر اس سے زیادہ کرو تقریباً 20-30 بندے اس کے اندر ہوں گے, تو 20-30 بندے بیک وقت وہاں پر جو ہے اتنے سارے پورے دیامر کے اندر موجود سکولوں کو بم سے اڑانا جلاؤ گراؤ کرنا, تو اس وقت وہ سیکورٹی ادارے کہاں, یقیناً یہ وہ سوال ہے جس نے اہل دیامر کو گھیرے میں لے رکھا ہے. اور ایک آپ کی وہی بات بھی میں دہراتا چلوں کہ اس طرح کے حالات کے پیچھے جو متاثرین کے ری سیٹلمنٹ کا معاملہ ہے جو اس وقت ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ وہ آگے جا رہا ہے متاثرین کی دوبارہ آباد کاری, اس کو جو ہے پینڈنگ میں رکھ کر توجہ اس طرف لانے کی بھی ایک سازش ہو سکتی ہے. ناظرین جب ہم اس موضوع کو زیر بیس لا رہے ہیں تو یہ سوچ یقیناً بار بار اوبر کے سامنے آتی ہے, کیا
تعلیمی اداروں کو جلانے والے ہیں بچ پائیں گے؟ نہیں، اگر یہ گرفتار ہو جاتے ہیں، یہ ٹریس ہو جاتے ہیں، تو دو چار لوگوں کو سزا دینے کے بعد یہ سوچ ہمیشہ کے لیے ختم ہوگی سزا دینے سے، یا حقیقی معنوں میں پورے ضلع دیامر کو باشعور کرنے کے لیے، تعلیم یافتہ بنانے کے لیے، شعور و آگاہی کو فروغ دینے کے لیے، وہاں حقیقی معنوں میں خوشحالی لانے کے لیے، غربت کو ختم کرنے کے لیے، پسماندگی کو ختم کرنے کے لیے کوئی اس طرح کا کوئی میگا منصوبہ، کوئی بہت بڑی پالیسی، کوئی پورے ضلع دیامر پر کوئی ایسی ایمرجنسی نافذ کی جائے کہ جس سے وہاں کے لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس طرح کی سوچ سے وہ محفوظ ہو جائیں اور اس طرح کی دہشت گردی کی ورداتوں سے وہ محفوظ ہو جائیں، اور نہ صرف ضلع دیامر محفوظ ہو جائے بلکہ پورے ضلع دیامر جو ہے پورا گلگت بلتستان کو محفوظ بنانے کا سبب بن جائے، پورا پاکستان کو محفوظ بن جانے کا سبب بن جائے. تو کیا ضلع دیامر میں اس طریقے اس وقت اس صورتحال کے بعد کوئی ایسی ایمرجنسی نافذ کرنے کی ضرورت ہے؟ اور اگر ضرورت ہے تو اس کے کیا فائدے ہوں گے اور اس میں کتنی جلدی اس پر جو ہے نا کام شروع کرنا چاہیے؟ یہ ہم آج کے ہمارے جو پینلسٹ ہیں ہم یہ سوال ہم سب کے لیے کرتے ہیں. تو میں سب سے پہلے شمالی صاحب آپ سے میں اس حوالے سے آپ کے کمنٹس میں جاؤں. میں جہاں میری بات ختم ہوئی تھی اس سے اختصار کے ساتھ تھوڑی سی آگے بڑھاؤں گا، کیونکہ جس حوالے سے آپ نے یہ نشست سجائی ہے اس کو فوکس کیا جانا چاہیے. دیگر ایشوز تو ہیں جس پہ انہوں نے بات کی میرے دوستوں نے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ضیاء اللہ تھکوی کو اس کی انفرادی آواز نہ سمجھیں، یہ دیامر کی یوتھ کی آواز ہے جو آپ کے سامنے یہاں یہ بول رہا ہے. گویا کہ دیامر کی پوری یوتھ، بالخصوص تھک نیاٹ یوتھ قومی موومنٹ کی پریزیڈنٹ ہیں، ان کا ایک میسیج کنوے کر رہے ہیں. اور دوسری بات، مولانا محمد دین صاحب نے جو گفتگو کی، یہ صرف اس کی انفرادی آواز نہیں ہے بلکہ وہاں کی گرینڈ امن جرگہ جس میں سارے جید علماء کرام دیامر کے موجود ہیں، وہاں سیاسی عمائدین موجود ہیں، ان سب کی آواز ہے. تو بہرحال یہ اصل ایشو کی طرف میں آتا ہوں. آپ نے جس طرح فرمایا کہ یہ ایمرجنسی نافذ کی جانی چاہیے، یس، بڑی حد تک احساس محرومی اس سے ختم ہو سکتی ہے، لیکن ایسے یہ جو اقدامات ہوئے ہیں دہشت گردانہ، اس کے روک تھام کے لیے اقدامات اٹھانے کی اشد ضرورت ہے حکومت کو. ہم تو تعاون کرنے والے ہیں، پبلک یہی کر سکتی ہے، کسی کے ساتھ دشمنی ذاتی تو کر نہیں سکتی ہے. اور یہ جو سلسلہ ہوا ہے یہ آج کی بات نہیں ہے جناب، پاسٹ کی طرف تھوڑی سی میں آپ کو لے جانے کی کوشش کروں گا. 2009 میں ہو بہو اسی قسم کے تین چار اٹیکس بچیوں کے سکولوں پہ، نہ صرف بچوں کے سکولوں پہ بلکہ وہاں ریڈیو پاکستان کا ایک بوسٹر لگا تھا تھک داس پہ، آپ گواہ ہیں اس چیز کے کہ ادھر بھی، اور اسی شام کو میرے گھر کے اوپر بم بلاسٹ ہوا ہے 2009 میں، کہ یہ امن کی بات کیوں کرتا ہے، یہ انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کیوں کرتا ہے. تو اس سے لوگوں کے جو عزائم ہیں ان کا پتہ ملتا ہے کہ یہ عالمی سازشیں ہیں جو وہ قوتیں اس خطے کے اندر امن کا قیام ناپسندیدہ ہے ان کو، اور یہاں کی تعمیر و ترقی ناپسندیدہ ہے. اسی طرح میگا جو پروجیکٹس ہیں سی پیک کے ساتھ دیامر بادشاہ ڈیم ہے، ان سب کو ڈسٹرب رکھنے کی ایک گہری گناونی سازش ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک بات ایک اچھی ہمیں ملی ہے اس کاروائی کے دوران، ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، حکومت کو بھی یہ گزارش کرتے ہیں. تانگیر کے اندر ایک سکول کے چوکیدار نے فائر کر کے ان کے عزائم کو ناکام بنایا ہے اور سکول کو جلنے سے بچایا ہے. تو یہ ایسے لوگ بھی تو ہیں نا ہمارے معاشرے کے اندر. دیگر سکولوں میں بھی فوری طور پہ سیکورٹی سخت کی جائے تاکہ ہماری بچیاں جو پڑھتی ہیں، جو پیرنٹس بچوں کو داخل کرنے کے مرحلے میں ہیں، ان میں کوئی رکھنا نہ آئے، ان کو یہ پتہ بھی نہ چلنے دیا جائے کہ خوف ہے، ہراس ہے، کہیں کیا ہوگا. فوری طور پہ سیکیورٹی کا بندوبست کرے ان اداروں میں تاکہ یہ تعلیمی سلسلہ مزید آگے بڑھتا رہے، اور اس کی ضرورت ہے. دوسری بات میں پھر یہ کہوں گا کہ انکوائری کر کے ان کے اصل جو محرکات ہیں،
بنیاد کہاں ہے اس تک حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پہ پہنچ جائے اور عوام کے سامنے بھی لائے جائے تاکہ عوام بھی بیدار رہیں، اور اسی طرح ہم مملکت خداداد پاکستان کے ساتھ اپنے گھر کی بھی حفاظت کر سکتے ہیں، اور دیامر تو وہ خطہ ہے کہ اپنا تن من دن پاکستان کے لیے قربان کرتا آ رہا ہے، کوئی ہزار محرومیوں کے باوجود۔ لیکن جس طرح مولانا نے اور ضیاء بھائی نے بات کی واپڈا کے حوالے سے اور ایجوکیشن اور ہیلتھ کے حوالے سے اور افات پروجیکٹ، وہ بھی پچھلے دنوں آپ کے علم میں ہوگا کہ کوئی ایسی کہانی چلی تھی، لیکن مجھے بھی وہ اس میں سنجیدگی نظر نہیں آ رہی ہے۔ حکمرانوں کو پتہ چلے گا کہ یہ کس طریقے سے کیا ہوا ہے، کس نے کیا ہے، لیکن ایسے اداروں کا تحفظ فرض اولین ہے، تحفظ کریں تاکہ وہاں کسی خوف و خطر کے ساتھ وہ ادارے اپنے کام میں مگن رہیں اور ترقی کی سیڑھیاں دیگر ضلعوں کی طرح دیامر بھی طے کرتا رہے، اسی میں بہتری ہے ہمارے سب کی۔ حکومت، ریاستی ادارے، افواج پاکستان، دیامر کے اندر